کا صحیح تھا, اس طریقے سے جوان بیٹے کی میت اٹھائے. لیجیے آزاد ہر ایک مرتبہ ایک جواب رکھا علی اکبر کے لاشے کو, آقا حسین کی بلندی پہ گئے, اے بنی ہاشم کے بچوں آؤ, ارے مجھے سارا دو, ارے مجھ سے جوان کا لاشا نہیں اٹھ رہا ہے. خیمے کے پاس آئے, آقا حسین نے کہا اے ام فضا, اے اما فضا جا کر ام لیلہ سے کہو اکبر کا لاشا آیا. اب جیسے ہی جناب رباب خیمہ جناب ام لیلہ میں آئے, کیا دیکھا جناب لیلہ کبھی خیمے کے اس پردے سے کبھی اس پردے سے ٹکرا رہی ہے. جناب فضا نے پوچھا اے ام لیلہ ارے کیا تلاش کر رہی ہو؟ جناب ام لیلہ نے کہا اے اما فضا ارے جب سے سنا ہے میرے اکبر کے کلیجے میں نیزہ لگا میری آنکھوں کی بینائی رخصت ہو گئی. جزاکم اللہ خیر الجزا, خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے مظلوم کربلا کے. لیجیے زادارا نے امام مظلوم کربلا آج اب وہ گہوارا آپ کے سامنے پیش خدمت ہے, زیارت کے لیے آمادہ ہو جائیے جسے چھ ماہ کا علی اصغر کہا جاتا ہے. عزادارہ نے امام مظلوم کربلا بس ایک روایت عزیزو آپ آمادہ ہو جائیے, جب جناب مختار نے جب جناب مختار نے فرمولہ کو قید کیا نا